نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا وتعز من تشاء وتذل من تشاء اللہ کے حضور یہ ہوتا ہے فیصلہ وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء سازش فضول ہے میرا قدم قدم پہ ہاں میرا قدم قدم پہ مددگار ہے خدا وتعز من تشاء وتذل من تشاء اللہ کے حضور یہ ہوتا ہے فیصلہ وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء جب تک زمین والوں کو نیچا دکھاؤ گے جب تک زمین والوں کو نیچا شیشہ دکھاؤ گے بے داغ صورتوں کو تو شیشہ